اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حقیقت نیوز کے موزے سامین حقیقت نیوز کے ایک اور ویڈیو میں خوش آمدید موزے سامین پرائم منسٹر عمران خان صاحب امریکہ میں پہنچ چکے ہیں امریکہ میں پہنچتے ہی ان کا مشن کشمیر شروع ہو گیا ڈاکٹر ملیہ لودھی کہتی ہیں کہ عمران خان صاحب دنیا کا سب سے بہترین اور سب سے امپورٹنٹ مشن کشمیر لے کر کشمیر میں آئے ہیں نیو یارک وزیراعظم عمران خان صاحب نے کشمیر اسٹڈی گروپ کے بانی پر زور دیا کہ وہ عالمی برادری کے سامنے مقبوضہ کشمیر میں ہونے والے بھارتی مظالم کو بے نقاب کریں سامعین ایک طرف تو پی ایم پاکستان بے نقاب کرنے جا رہے ہیں تقریر کر کے انڈیا کے آر ایس نظریے کو نریندر مودی کو اور کشمیر میں ہونے والے مظالم گجرات میں مسلمانوں پر ہونے والے مظالم اور انڈیا کا اصل چہرہ رکھنے جا رہے ہیں لیکن دوسری طرف نریندر مودی تقریر کر کے انہوں نے جو کشمیر میں چینجز کی ہے اس کو یہ ثابت کرنے کی کوشش کریں گے کہ ان کی گئی چینجز کشمیر کے حق میں بہتر ہے کون جیتے گا کون ہارے گا ویڈیو میں مکمل طور پر آپ کو بتائیں گے ویڈیو بہت زیادہ امپورٹنٹ ہونے والی ہے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں اور اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کریں موجی سامعین اس چینل کا پہلا اور بنیادی مقصد اپنی ورلڈ کی ٹاپ ایجنسی آئی ایس آئی پرائم منسٹر عمران خان صاحب اور آرمی کو سپورٹ کرنا ہے کمنٹس باکس میں ورلڈ کی ٹاپ ایجنسی آئی ایس آئی پرائم منسٹر عمران خان صاحب اور آرمی کے حق میں نعرہ ضرور لگائیں ویڈیو کو آگے بڑھانے سے پہلے ان تمام احباب سے اس بات کی گزارش کریں گے جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا کائنڈلی سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں جڑی بیل آئکن کو پریس کر دیں تاکہ نیوز سے ریلیٹڈ جب بھی ہم کوئی ویڈیو اپلوڈ کریں تب سے پہلے آپ کو مل سکے نیز ہمارے ویڈیو کو لائک کمنٹ کرنے کے ساتھ ساتھ سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر زیادہ سے زیادہ شیئر کریں بولے سامعین پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ کسی ملک کا پرائم منسٹر کسی ایسی کنٹری میں گیا ہے جو اسی کا دنیا کا سب سے بڑا دشمن ہے پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ پی ایم پاکستان ان تمام لوگوں کو فیس کرے جو پی ایم پاکستان اور کشمیر کے دشمن ہیں جب پرائم منسٹر عمران خان صاحب تقریر کے لیے کھڑے ہوں گے سامنے ڈونلڈ ٹرمپ نریندر مودی اور دنیا کی ہر وہ طاقت بیٹھی ہوگی جس نے پاکستان کو نست نابود اور کشمیر کے اندر ظلم کرنے کے لیے ہر قسم کی ڈیولپمنٹ کی پی ایم پاکستان کی تقریر تیار ہو چکی ہے اور ریڈیو پاکستان کی رپورٹ کے مطابق امریکہ پہنچنے کے بعد ہی فوراً وزیراعظم عمران خان صاحب نے کشمیر اسٹڈی گروپ کے بانی فاروق اتواری سے ملاقات کی اور مقبوضہ کشمیر کی موجودہ صورتحال پر بات چیت کی ہے اس دوران انہوں نے فاروق اتواری پر زور دیا کہ وہ اپنے فارم کو استعمال کرتے ہوئے مقبوضہ کشمیر میں ہونے والے بھارتی مظالم اس کے غیر قانونی تسلط اور انسانی حقوق کی پامالی اور اس کے سنگین خلاف ورزیوں کو بے نقاب کریں تاکہ نریندر مودی کی حکومت کا اصل چہرہ بے نقاب ہو سکے اب بہت سارے لوگوں کا سوال تھا کہ اصل میں پی ایم پاکستان کا تقریر کرنے کا مقصد کیا ہے دنیا کو بتانا بہت زیادہ ضروری ہو چکا ہے کہ آر ایس ایس کا نظریہ نریندر مودی اور انڈیا جو اپنا رہے ہیں اس میں کشمیریوں کا کیا فیوچر ہے اور بہت ساری ریاستیں جو انڈیا کے اندر بس رہی ہیں ان کا کیا فیوچر ہے پی ایم پاکستان کی تقریر اس وجہ سے ضروری ہے کیونکہ کشمیر کا مسئلہ پاکستان کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے دنیا کو بتانا ہے کہ کشمیر کے اندر ظلم کیا جا رہا ہے اور لوگوں کو کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ کشمیریوں کے حق میں بہتر ہوگا وہاں پر کرفیو نافذ ہے اور کہا یہ جا رہا ہے کہ کرفیو ہٹا لیا گیا ہے وہاں پر موصلاتی نظام درہم برہم ہے اور کہا یہ جا رہا ہے کہ وہاں پر موبائل کی سروس انٹرنیٹ کی سروس بحال کر دی گئی ہے پی ایم پاکستان کی تقریر سے سب سے زیادہ اگر تکلیف پہنچے گی تو آر ایس ایس نظریے پر یقین کرنے والوں کو تکلیف پہنچے گی کیا آپ جانتے ہیں کہ پاکستان اور چین اس وقت کشمیر کے مسئلے پر کس طریقے سے انڈیا پر حاوی ہو سکتے ہیں لیکن پی ایم پاکستان نے مظفر آباد کے جلسے میں بھی یہ کہا ہے کہ اگر کوئی لائن آف کنٹرول کو عبور کر کے کشمیر کے اندر گیا تو کشمیر پر سب سے زیادہ ظلم کرے گا مجھے تقریر کرنے دیں مجھے عالمی میڈیا کے سامنے تمام چیزیں رکھنے دیں لوگوں کو بتانے دے دیں کہ آر ایس ایس کا نظریہ کس طریقے سے دنیا کو برباد کر رہا ہے پی ایم پاکستان اپنے مشن پر پہنچ چکے ہیں اور خیال رہے کہ فاروق اتواری ایشیائی نژاد امریکیوں کے بارے میں امریکی صدر کے مشاورتی کمیشن کے رکن کی حیثیت سے بھی خدمات سر انجام دے چکے ہیں اس ملاقات کے دوران وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد وزیراعظم کے خصوصی معاون نعیم الحق کے ساتھ ساتھ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب ملیہ لودھی اور امریکہ میں پاکستان کے سفیر اسد مجید سمیت دیگر اعلیٰ حکام بھی موجود تھے اس دوران فاروق اتواری نے مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے کشمیر اسٹڈی گروپ کی کوششوں پر بھی روشنی ڈالی وزیر 5 اگست کو بھارتی وزیر داخلہ امیت شاہ نے پارلیمنٹ میں آرٹیکل 370 کو
صدر رامناتھ کووند کے دستخط کے بعد منسوخ کرنے کا اعلان کرتے ہوئے متعلقہ بل پیش کر دیا تھا جبکہ مقبوضہ کشمیر میں کرفیو نافذ کر لیا گیا تھا۔ مذکورہ اقدام سے قبل ہی وادی میں کرفیو نافذ کر دیا گیا تھا جو تاحال بھی برقرار ہے، جبکہ اس دوران حریت رہنماؤں سمیت متعدد افراد کو گرفتار اور نظر بند بھی کیا جا چکا ہے۔ اس کے علاوہ مقبوضہ وادی میں انٹرنیٹ اور موبائل سروس سمیت تمام مواصلاتی نظام معطل کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے نظام میں زندگی مفلوج ہو کر رہ گئی ہے۔ اس کے علاوہ مقبوضہ کشمیر کے سرکاری اعداد و شمار کے مطابق وادی کی خصوصی حیثیت کے خاتمے کے بعد سے اب تک 4,000 افراد کو حراست میں لیا جا چکا ہے اور کسی کو کشمیر کے اندر اور کسی کو انڈیا کے جیل میں منتقل کیا جا چکا ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کی مستقل مندوب ڈاکٹر ملیہ لودھی نے کہا ہے کہ وزیراعظم عمران خان صاحب مشن کشمیر پر امریکہ آئے ہیں اور یہ مشن پاکستان اور کشمیریوں کے فیوچر کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ خیال رہے کہ وزیراعظم پاکستان اپنا دورہ سعودی عرب مکمل کرنے کے بعد اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں شرکت اور مسئلہ کشمیر اجاگر کرنے کے لیے گزشتہ روز نیو یارک پہنچے۔ ڈان اخبار کی رپورٹ کے مطابق ڈاکٹر ملیہ لودھی نے کہا کہ وزیراعظم کا دورہ امریکہ ان کے اور پوری قوم کے لیے مشن کشمیر ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ وزیراعظم کا امریکہ میں پیغام واضح ہوگا کہ مقبوضہ کشمیر پر بھارت کے غیر قانونی قبضے کو ختم کیا جائے اور مسئلہ کشمیر کے لیے پر امن حل تلاش کیا جائے۔ بوجہ زمین، چونکہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے 27 تاریخ کو تقریر کرنی ہے، 27 تاریخ میں سے کافی سارے دن ہیں۔ آپ کمنٹس باکس میں پی ایم پاکستان کے لیے کچھ میسیجز اگر چھوڑنا چاہتے ہیں تو آپ چھوڑ سکتے ہیں، کیونکہ ہماری ویڈیوز شیئر ہوتے ہوتے ان تمام اداروں تک، ان تمام چیزوں تک اور پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم تک ضرور پہنچتی ہیں اور آپ کے کمنٹس ریڈ کیے جاتے ہیں۔ آپ کے کمنٹس حقیقت ٹیم کے لیے بھی اور اس کے علاوہ پاکستان کے سیکورٹی اداروں کے لیے بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں۔ سامعین، خیال رہے کہ وزیراعظم عمران خان صاحب اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کے لیے امریکہ میں موجود ہیں، جہاں وہ اقوام نیو یارک میں 21 تاریخ سے لے کر 27 ستمبر کے دوران اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاسوں میں وزیراعظم عمران خان پاکستانی وفد کی قیادت کریں گے۔ دفتر خارجہ کے مطابق اور اس حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ وزیراعظم عمران خان اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں 27 ستمبر کو اپنے خطاب میں مقبوضہ کشمیر کی آئینی حیثیت پر پاکستانی موقف کے علاوہ مسئلہ کشمیر اور وہاں جاری انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں سے متعلق آگاہ کریں گے۔ دفتر خارجہ کے اعلامیے کے مطابق وزیراعظم عمران خان صاحب اثر حاضر کے دیگر اہم امور پر عالمی دنیا کو اپنے موقف پیش کریں گے۔ اس ضمن میں مزید بتایا گیا کہ مجموعی طور پر مقبوضہ کشمیر کا مسئلہ تمام سفارتی سرگرمیوں کا مرکز ہوگا۔ واضح ہے کہ چند روز قبل امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ وہ بھارت اور پاکستان کے وزیراعظم سے آئندہ چند روز میں ملاقاتیں کریں گے، جبکہ ساتھ ہی دعویٰ کیا تھا کہ جنوبی ایشیا میں دو جوہری قوت کے حامل پڑوسیوں میں کشیدگی کم کرنے کے لیے اہم پیش رفتیں بھی ہوئی ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ کہنا تھا کہ میں وزیراعظم نریندر مودی سے ملاقات کروں گا، اس کے علاوہ پاکستان کے وزیراعظم سے بھی ملاقات کروں گا۔ اب یہاں پر جب سے یہ اناؤنسمنٹ آئی ہے بہت سارے سوالات جنم لینا شروع ہو گئے ہیں کہ نریندر مودی کے ساتھ دو ملاقاتیں ہوں گی، پی ایم پاکستان کے ساتھ ایک ملاقات ہوگی، نریندر مودی کے ساتھ کس بات پر اور کس نظریے پر ان کی بات ہو سکتی ہے، اور پی ایم پاکستان کے ساتھ وہی کسا پھسا ٹاپک جو پہلے بھی وہ کر چکے ہیں، وہی ٹریپ جو پہلے سیٹ کر چکے ہیں آلریڈی، وہی پلان کیسے ہے انہی کو انہوں نے آگے کیری کرنے، افغانستان کے امن عمل پر جو بات چیت چلنی ہے، کشمیر کے سالسی پر جو ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے ڈھونگ رچایا گیا تھا وہی ڈھونگ کو کیری کیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ آپ امن کے ساتھ اس کا حل کریں، کیونکہ ان لوگوں نے اپنے مقصد، مطالبات، ہر چیز ایک سائڈ پر کر کے اپنی تمام چیزیں فی الحال سائڈ لائن اس لیے کی ہیں کیونکہ ان کے مطالبات پورے ہو چکے ہیں۔ اب یہاں پر دو گیم پلان کیے جا رہے ہیں، آپ لوگوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ تو ایک تو کشمیر کے اندر ڈیولپمنٹ ہو گئی، اب لوگ یہ چاہتے ہیں کہ اب جو آوازیں اٹھ رہی ہیں کشمیر کی آزادی کے لیے، کشمیر کے اندر سے بھی، پاکستان سے بھی، چین سے بھی اور دنیا کے ہر کونے میں سے بھی، اس میں جو تیزی ہے، اس میں جو غبار اور طوفان ہے، اس کو کسی نہ کسی طریقے سے تھاما جائے۔ اگر وہ تھم جائے گا تو پھر یہ سمجھتے ہیں یہ چیز کہ آہستہ آہستہ یہ ڈیولپمنٹ کرتے ہوئے کشمیر کا حولیہ چینج کر دیں گے۔ دوسرا یہ معاملہ ہے کہ جو انہوں نے ایران اور سعودی عرب کے درمیان میں حالات کشیدہ کر لیے ہیں اور اس کے بعد امریکہ کی فوجیں اب سعودی عرب میں بھی اور اس کے علاوہ متحدہ عرب امارات میں بھی آئیں گی اور گریٹر اسرائیل کا کھلا میدان بن چکا ہے۔ عرب ممالک نہیں سمجھ رہے، وہ خود اس ملک کو، جس نے ملک نے کتنے ملکوں پر قبضہ کیا ہے، دنیا کی سپر پاور،
बनकर एक मरतबा फिर सऊदी अरब में और इसके अलावा अरब ममालिक में घुस रहे हैं, और इसके घुसने के बाद अब वो एशियाई किसी भी मुल्क को टारगेट कर सकते हैं, चाहे पाकिस्तान हो चाहे अफगानिस्तान, और बड़े बेहतरीन अंदाज में और बड़े मुनज्जम तरीके से इन लोगों ने प्लान और ट्रैप सेट किए, जिसमें सऊदी अरब भी, ईरान भी और अरब ममालिक भी इसमें बड़े ट्रैप में बड़े आसानी से फंस चुके हैं। हालात बहुत ज़्यादा तेज़ हो रहे हैं। याद रहे कि डोनाल्ड ट्रंप, इसराइल और इंडिया एक नज़रिया, एक प्लानिंग और एक ही सहमत चल रहे हैं, और इनके आदाफ जो हैं इन लोगों ने लॉक कर रखे हैं, और ये इनकी स्टेटमेंट जो आपको देखने को मिलती है कि अमन होना चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ ये ट्रैप है, इसके पीछे इनके अपने मकासद होते हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने जितने भी अमन की और सालसी के लिए स्टेटमेंट दिए उसके पीछे इसके अपने इलेक्शन थे। इलेक्शन जीतना, इलेक्शन हारना सिर्फ और सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप के लिए मैंने रखता है, कौन कहाँ कितने तादाद में मर रहा है इसको कोई लेना देना नहीं है। सामीन आप क्या कहेंगे कि पीएम पाकिस्तान जो तकरीर करने जा रहे हैं अमरीका के अंदर, उसमें कितने हद तक उनकी जीत होगी या फिर पाकिस्तान की और कश्मीर के मामले पर पीएम पाकिस्तान की हार होगी।